الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر
اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم أذن أنه لا يدخل الجنة إلا مؤمن أو كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں پر بے شمار نعمتیں فرمائی ہیں ان نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت ایمان کی ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب حجۃ الوداع کو تشریف لے گئے جہاں آپ نے بہت سارے بیانات کیے وہیں بہت سارے اعلانات خود بھی فرمائے اور دوسروں کے ذریعے سے بھی اعلانات کروائے حجۃ الوداع کے موقع پر ایک اعلان بڑے اہتمام سے کیا گیا اس اعلان میں اللہ کے نبی نے یہ فرمایا کہ لوگو جنت کے اندر مومن کے علاوہ کوئی داخل نہیں ہوگا اور یہ اعلان حجۃ الوداع کے موقع پر کثرت کے ساتھ کیا گیا
انسان کے پاس ایمان کی دولت سب سے بڑی دولت ہے۔ دستور دنیا ہے، جب انسان کو قیمتی چیز میسر آ جاتی ہے تو اس کی حفاظت کرتا ہے۔ روپیہ پیسہ جب انسان کو ملتا ہے اسے تجوری کے اندر محفوظ کرتا ہے، کبھی بزنس میں لگا کر کے اس کو محفوظ کرتا ہے۔ ایسے ہی انسان، اس کے پاس ایمان سب سے بڑی دولت ہے، اور اس دولت کی حفاظت دو چیزوں سے کرنی ہے، ایک شیطان سے اور ایک اپنے نفس سے۔ جہاں تک شیطان کی بات ہے، پروردگار عالم نے قرآن کریم میں وضاحت کے ساتھ فرمایا یہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ اللہ رب العزت کے حوصلے کتنے بڑے ہیں کہ اللہ رب العزت کی نافرمانی کرنے کے بعد اللہ تعالی سے مہلت مانگی تو دے دی، اب جرت پیدا ہو گئی تو کہنے لگا کہ میں انہی انسانوں کے دائیں بائیں آگے پیچھے بیٹھ کر انہیں میں راستے سے ہٹاؤں گا۔ گویا کہ ان کے ایمان کے چھیننے کی جہاد بھی اس نے بیان کر دی اور ایمان کے چھیننے کو بھی بیان کر دیا۔ پروردگار عالم نے اس کو جو جواب دیا اسے میں اپنے الفاظ میں کہہ دوں، تو جو کر سکتا ہے کر، باقی کام ہمارا ہے، کہ ہماری قدرت پھر کیسے ظاہر ہوتی ہے۔ اور رمضان المبارک کا مہینہ تو پروردگار ہم پر احسان کر دیتے ہیں کہ اس شیطان کو باندھ دیتے ہیں۔ اب باقی بچا ایک، اور وہ ہے ہمارا نفس۔ ابن ابی عاصم نے ایک کتاب لکھی حدیث میں، السنن لابن ابی عاصم، اس میں ایک روایت نقل کی ہے، میں روایت اپنے الفاظ میں سنا دیتا ہوں تاکہ سمجھ آ جائے، ترجمہ نہیں کرتا۔ اس روئے زمین کے اندر اللہ کے علاوہ کسی نے شیطان کی پوجا کی، کسی نے حضرت عزیر کو اللہ کا بیٹا بنایا، کسی نے حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا بنایا، کسی نے بت پرستی کی، کسی نے آگ پرستی کی، جس کو جو سمجھ آیا اس نے کیا۔ اس روایت کا مقصد یہ ہے کہ اس زمین کے اوپر اللہ کے علاوہ جتنے لوگوں کی پرستش کی گئی اس میں سب سے بدترین پرستش ایک انسان کی ہے جو اپنے نفس کی کرتا ہے۔ جو نفس نے چاہا وہ کر لیا، جو نفس نے چاہا وہ کر لیا، جو نفس نے چاہا وہ کر لیا۔ کہا سب سے بدترین قسم کی پرستش جو ہے ایک انسان کے اپنے نفس کی ہے، کہ انسان اپنی خواہشات کا تابعدار بن جاتا ہے، اور یہ چیز اللہ کو پسند نہیں ہے۔ ہمارے پاس سب سے قیمتی دولت ایمان کی ہے، اس کی حفاظت اپنے نفس سے بھی کرنی ہے، شیطان سے بھی کرنی ہے۔ کب تک کرنی ہے؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اعتبار اختتام کا ہوتا ہے، کہ دنیا سے جاتے ہوئے ایمان کو بچا کر لے کر جا رہے ہو یا دنیا ہی میں چھوڑ کے جا رہے ہو، اس پر اعتبار ہے۔ اگر دنیا سے ایمان بچا کر لے گئے پھر تو حال اچھا ہے، اور اگر دنیا سے ایمان بچ کر نہ گیا تو پھر حالات خراب ہیں۔ بخاری شریف کی ایک شرح لکھی ہے امام شمس الدین السفیری رحمت اللہ علیہ نے، جو شرح البخاری السفیری کے نام سے مشہور ہے، اس کے اندر حضرت نے ایک قصہ لکھا ہے کہ کسی علاقے کے تین عابد بڑے عبادت گزار، انہوں نے نیت کی کہ ہم حج کو جائیں گے، چل پڑے۔ پہلے زمانے میں جانوروں کا سفر ہوتا تھا، کسی شہر میں کسی علاقے میں رک جاتے تھے، کچھ رکنے کے بعد پھر سفر کرتے تھے، جیسے سہولت میسر آتی تھی ایسے سفر کیا کرتے تھے۔ اب یہ تین عابد حج کی نیت سے چلے،
راستے میں ایک علاقے میں پڑاؤ کیا، جب واپسی کا وقت ہوا تو ان تین میں سے ایک عابد نے کہا اپنے دو ساتھیوں سے، تم جاؤ میرا کچھ کام ہے، میں تم سے آ کے مل لوں گا۔ وہ دو ساتھی تو رخصت ہو گئے، یہ ایک عابد اس علاقے میں رک گیا، اور رکنے کی وجہ کیا تھی؟ امام شمس الدین صفیری رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ وہ ایک عیسائی بچی پر فریفتہ ہو گیا، ایک عبادت گزار ایک عیسائی بچی کے اوپر فریفتہ ہو گیا، اپنے ساتھیوں کو چھوڑ دیا، وہ تو حج کو چلے گئے، یہ رہ گیا۔ اب اس کے بعد اس نے اس لڑکی کے باپ سے اس کا ہاتھ مانگنا چاہا، تو باپ نے کہا اس کی قیمت تمہیں بہت بھاری ادا کرنی پڑے گی۔ کہا جتنے پیسے میں دے دوں گا، کہا بات پیسے کی نہیں ہے، تم نے اسلام کو چھوڑنا ہوگا۔ تو اس عابد نے کہا مجھے منظور ہے، شادی ہو گئی۔ امام شمس الدین صفیری رحمت اللہ علیہ نے لکھا کہ اس خاتون سے اس کے دو بچے ہوئے، وہ جو دو اس کے ساتھی تھے جو حج کو چلے گئے تھے وہ واپس آئے اپنے علاقے میں، آ کر کے پوچھ تاچھ کی کہ ہمارا ساتھی کدھر ہے، ہمیں حج پہ بھی نہیں ملا، یہاں آئے یہاں بھی نہیں ہے، کہاں ہے؟ کہا ہمیں تو پتہ نہیں ہے، تمہارے ساتھ سفر پہ گیا تھا، کیا ہوا کچھ معلوم نہیں ہے۔ بات آئی گئی ہو گئی، کچھ عرصے کے بعد، کچھ سالوں کے بعد دل کے اندر پھر یہ بات اٹھی کہ اپنے ساتھی کا معلوم تو کرے کہ اس کا بنا کیا۔ چنانچہ اس کے گھر کو گئے، گاؤں، تو کہنے لگے وہ تو یہاں رہتا ہی نہیں ہے۔ کہاں رہتا ہے؟ کہ جی وہ تو فلاں عیسائی بستی میں رہتا ہے، وہاں اس نے شادی کی ہے اور وہیں اس کا رہنا ہے۔ اب یہ دونوں رو پڑے کہ ہمارا ساتھی عیسائیوں کی بستی میں رہ رہا ہے۔ امام شمس الدین صفیری رحمت اللہ علیہ نے لکھا کہ وہ دونوں اسے ڈھونڈتے ہوئے اس علاقے میں گئے جہاں کا اس کو پتہ بتایا گیا۔ وہاں جا کے پوچھا، کہنے لگے وہ تو مر کھپ گیا ہے، فلاں جگہ پر اس کی قبر ہے۔ اب یہ روتے ہوئے اس کی قبر کو پہنچے، کیا دیکھتے ہیں کہ قبر کے پاس ایک خاتون اور دو بچے بیٹھے رو رہے ہیں۔ یہ اپنے رونے میں لگ گئے کہ ہمارا ساتھی یہاں مر گیا۔ جب خوب رو دھو لیا، جو کچھ کرنا تھا کر لیا، تو اس خاتون سے پوچھا تم یہاں کیوں بیٹھی ہو؟ کہنے لگے اس قبر والے کی میں بیوی ہوں اور یہ دو بچے ہیں۔ ان کو اور رونا آیا۔ قصہ مختصر، ان دو عابدوں نے اپنا قصہ اس خاتون سے سنایا کہ معاملہ تو ایسا تھا، وہ تو ہم سے اس طرح بچھڑا تھا۔ کہا بس وہ عیسائی ہو گیا تھا اور اسی حال میں مرا ہے، ایمان یہی چھوڑ کے گیا، ایمان یہی چھوڑ کے گیا۔ جب بیوی نے کہا کہ وہ تو اسلام کو چھوڑ کر کے دنیا سے چلا گیا، اسلام اس کا یہی رہ گیا، تو اور پریشان ہوئے۔ اور قصہ سن کر کے امام شمس الدین صفیری رحمت اللہ علیہ نے لکھا وہ عورت مسلمان ہو گئی، اس کے بچے بھی مسلمان ہو گئے، عیسائی مسلمان ہو گئے اور مسلمان دنیا سے عیسائی بن کر کے چلا گیا۔ تو ایمان کی دولت سب سے بڑی دولت ہے، اور اس کی حفاظت موت تک کرنی ہے کہ موت ایمان کی حالت میں آئے، ایمان سے ہٹ کرنا ہے۔ قرآن کریم میں سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا طریقہ نقل کیا ہے، انہوں نے اپنے بچوں کو نصیحت کی، تو اس نصیحت میں انہوں نے کیا کہا کہ بیٹو جب تم دنیا سے جاؤ، رخصت ہو، تو حالت اسلام کے اندر جانا۔ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے وصیت کی، وہ بھی قرآن میں موجود ہے، اور انہوں نے بھی یہی طریقہ ہمیں دیا کہ اپنے اسلام کی، ایمان کی حفاظت کرو کہ تمہاری موت اسی کے اوپر آئے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دعا سکھا دی۔ میں عربی نہیں بتاتا، اردو کے وہ تین جملے بتا دیتا ہوں تاکہ اللہ کرے مجھ سمیت ہر ایک کو یاد ہو جائے۔ اللہ کے نبی نے پہلا جملہ سکھایا، اے اللہ جب تک آپ ہماری زندگی آپ نے مقدر کی ہے، ہمارے جینوں ہو اسلام کے اوپر ہو، اور جب ہماری موت آئے وہ بھی اسلام کے اوپر ہو۔
اور جب آپ حشر فرمائیں تو وہ نہ رسوائی والا ہو نہ شرمندگی والا ہو بلکہ حالت اسلام والا ہو. یہ دعا ہمیں مانگنی چاہیے اللہ کے سے, یہ دعا ہمیں اللہ سے مانگنی چاہیے. اس لیے مانگنی چاہیے کہ سب سے بڑی دولت ایمان کی ہے, کہ ہم ایمان بچا کر لے جائیں گے کہ نہیں لے جائیں گے ہمیں نہیں معلوم نہیں. البتہ یہ ضرور ہے کہ ہم نے اپنے ایمان کی حفاظت کرنے کے لیے وہ تدابیر اختیار ضرور کرنی ہے جس سے ایمان ہمارا محفوظ رہے. کتابوں میں لکھا ہے کہ انسان اس کی زندگی اسلام پر ہو اور اس کی موت بھی اسلام کے اوپر آئے, سب سے پہلے اپنا تعلق قرآن سے جوڑ لے. آج ہم بھی جو بیٹھے ہیں ماشاءاللہ یہ ننھے منھے بچوں نے قرآن کریم کی تکمیل کی ہے, ان کے اعزاز میں بیٹھے. بچپن میں جن ماں باپ نے ان کی گٹی میں قرآن کی محبت ڈال دی ہے, اس کتاب کی برکت سے اللہ سے امید ہے کہ انشاءاللہ موت تک یہ باقی رہے گی, اور اس کی برکت اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے نوازتے رہیں گے. سب سے پہلی چیز. دوسری چیز, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے دل میں ہو, اس سے ایمان اور اسلام محفوظ رہتا ہے. تیسری چیز, جب انسان اعمال کرے, یہ نماز پڑھتے ہیں ماشاءاللہ, روزے رکھتے ہیں, زکات دیتے ہیں, حج کرتے ہیں, اور جو اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرما دیتے ہیں, یہ محبت کے ساتھ کرے. یہ نہ ہو دل کے اندر کہ ہم اسے بوجھ سمجھنے والے ہوں, شوق کے ساتھ کرنے والے ہوں, محبت کے ساتھ کرنے والے ہوں. انسان اعمال کو جتنی محبت کے ساتھ کرتا ہے, اللہ تبارک و تعالی اس عمل کی جو اللہ نے تاثیر رکھی ہے وہ دل میں ڈال دیتے, اور اس کی برکتیں انسان کے جسم کے اوپر ظاہر ہوتی رہتی. تو جو اعمال کرے وہ اعمال محبت کے ساتھ کرے, شوق کے ساتھ کرے. ہم جذبے کے ساتھ کرتے ہیں, جذبے سے اللہ نے نہیں مانگا, جذبے سے اللہ نے نہیں مانگا, شوق سے مانگا ہے اور ذوق سے مانگا ہے. چوتھی چیز, کہا وہ لوگ جو اللہ رسول سے محبت کرتے ہیں ان لوگوں کے ساتھ اپنا اٹھنا بیٹھنا کر لیں. جب انسان ایسے لوگوں سے اپنا تعلق جوڑ لیتا ہے جو اللہ اور رسول سے محبت کرنے والے ہیں, تو ان کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے سے اللہ تبارک و تعالی ہمارے اسلام اور ایمان کی حفاظت فرما لیتے ہیں. اور بہت سارے اعمال علماء نے لکھے ہیں, میں نے چیدہ چیدہ دو چار بتا دیے. یاد رکھیے, دنیا کی زندگی میں اگر کسی چیز کی قدر و قیمت ہے وہ ایمان کی ہے. آج ہمیں اپنے ایمان کی فکر نہیں ہے, ہمارا ایمان کون ہم سے چھین رہا ہے, کس طرح چھین رہا ہے یہ ہمیں معلوم نہیں ہے, لیکن پائے پیسے کی بہت قدر و قیمت ہے ہمارے پاس. ہمیں اپنے ایمان کی بھی فکر کرنی ہے اور اپنے بچوں کے ایمان کی بھی فکر کرنی ہے. ہم نے یہ دیکھنا ہے آج کون سے ایسے لٹیرے دنیا کے اندر بیٹھے ہیں جو ہمارا ایمان ہم سے چھیننے والے ہیں. اور میں ایک چیز ہر جگہ بیان کرتا ہوں, یہاں بھی کہہ دیتا ہوں, ایک چیز کو ہم نے لیا اپنی ترقی کا راز سمجھ لیا ہے, ایک چیز کو ہم نے اپنی ترقی کا راز سمجھ لیا ہے, مگر اس میں ہماری ترقی نہیں ہے, ہم بھی خراب ہو رہے ہیں, اور ڈر یہ لگ رہا ہے کہ ہماری آنے والی نسل بھی خراب ہو جائے گی, اور وہ ہے ہمارا موبائل. وہ ہے ہمارا موبائل. آج جس کے ہاتھ میں جتنا بڑا موبائل ہے وہ اپنے آپ کو اتنا بڑا عقل مند سمجھتا ہے, جبکہ دنیا کا پرلے درجے کا بے وقوف انسان ہوتا ہے. مسجد کی صفے محفوظ نہیں ہے, آئے نماز پڑھنے کے لیے صف میں کھڑے, پہلے دیکھ رہے ہیں کچھ واٹس اپ تو نہیں آیا, فیس بک میسنجر ٹویٹر تو نہیں ہے. اللہ کے حضور کھڑے ہو کر میرا یہ حال ہے, ابھی نماز کا امام نے دوسرا سلام نہیں پھیرا, میرا ہاتھ جیب میں جاتا ہے, شاید حضرت جبریل میری نماز کی قبولیت کا میسج کر رہے ہیں. آج ماں باپ میرے یہ چاہتے ہیں یہ میرے پاس بیٹھے مجھ سے کچھ بات کرے, میں اس سے کچھ باتیں شیئر کروں. ماں باپ کے سامنے موبائل نکال کے میرے الائچی کے ٹرک پھنس گئے, کنٹینر بس گئے. یہ ہنسنے کی بات نہیں ہے, خدا کی قسم ہمارا ایمان جا رہا ہے.
نبی علیہ السلام امام ابن ابی عاصم نے اپنی کتاب السنہ لابن ابی عاصم کے اندر ایک روایت نقل کی ہے، کہا کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ انسان اپنی خواہش کے تابع بن کر کے گمراہ ہو جائے گا۔ یہ نبی کی حدیث ہے، ایک انسان اپنی خواہش کے تابع بن کر کے وہ خواہش یضلہ اس کو گمراہ کر دے گی۔ ہمارا ایمان کا لٹیرا ہماری جیب کے اندر پڑا ہے۔ آج مجھے کتنی خوشی ہوتی ہے، میرا بچہ موبائل پہ، ٹیبلٹ پہ، کمپیوٹر پہ، لیپ ٹاپ پہ گیم کھیل رہا ہو، کچھ کر رہا ہو، میرا بچہ بڑا سمجھدار ہو گیا۔ کیا سمجھدار ہو گیا؟ اس سے پوچھو تو صحیح، بیٹا قرآن کی محبت تیرے دل میں ہے، قرآن کو پہچانتا کہ نہیں پہچانتا؟ تو ایمان باقی بچائے گا کہ نہیں بچائے گا؟ ایمان کی حفاظت موت تک بہت ضروری ہے، یہ سب سے بڑا سرمایہ ہے ہمارے پاس۔ آج یہ جو ہم نے موبائل کو جو ایک فیشن سمجھ لیا ہے، ضرورت نہیں سمجھا، کیا سمجھا؟ فیشن سمجھ لیا ہے، اور ہاتھ میں لے کے گھوم رہے ہوتے ہیں، یہ فیشن ہمیں لے ڈوبے گا۔ اس کو ضرورت کی حد تک رکھیے، ضرورت سے فیشن میں نہ بدلیے، ورنہ ہمارا ایمان بھی چلا جائے گا، ہمارا ایمان بھی چلا جائے گا۔ آج اس کی وجہ سے ہم مسلمانوں کے اندر دین کے بارے میں بڑی جرت پیدا ہو گئی ہے، بڑی جرت پیدا ہو گئی، بڑی جرت پیدا ہو گئی۔ مجھ سے ایک نوجوان نے مسئلہ پوچھا، میں نے اس کو بتا دیا، کہ لگا نہیں وہ تو یوں اور یوں، تو میں نے کہا میرے سے کیوں پوچھنا ہے؟ کتنے میں گوگل پہ دیکھ لوں گا۔ تو بھائی پہلے گوگل پہ دیکھ لیتا، میری بتاخوری کیوں کر رہا تھا؟ اتنی جرت ہے ہمارے اندر، ہم نے دین کو کھلواڑ بنا لیا۔ ایمان کی فکر کیجئے، دنیا کی فکر نہ کیجئے۔ امام غزالی رحمہ اللہ نے احیاء علوم دین کے اندر پہلے زمانے کے نبیوں میں سے ایک نبی کا قصہ بیان کیا ہے، پہلے زمانے کے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جو انبیاء آئے، اس میں ایک نبی کا قصہ بیان کیا، مختصر قصہ ہے۔ کہنے لگے ان نبی نے اللہ سے دعا کی، اور دعا بھی کیا کی ہماری سوچ کے مطابق، سنیے، اللہ میرے کپڑے پھٹے پرانے ہیں، مجھے دے دے۔ یہ اللہ سے دعا ہو رہی ہے، اللہ میں بھوکا ہوں، مجھے کھانا دے دیجئے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت جبریل علیہ السلام کے ذریعے پیغام بھجوایا اور کہا جاؤ ہمارے بندے سے جا کر کہہ دو، تم سمجھتے ہو کہ تمہارے جسم کے اوپر پھٹے پرانے کپڑے ہیں، ہیں تو صحیح نا، ننگے تو نہیں ہو، تمہیں بھوک لگی ہے، وقتی طور پہ ہے، ہمیشہ تو بھوکے نہیں رہتے، یہ وقتی آزمائش ہے تمہارے اوپر، اس کی فکر نہ کرو، ہماری محبت دیکھو تمہارے ساتھ کتنی بڑی ہے، ہم نے تمہارے اندر ایمان جیسی دولت کو باقی بچا کے رکھا ہوا ہے، تم کپڑے اور کھانے کی فکر میں لگ گئے، کیا یہ دولت تمہیں منظور نہیں کہ تمہارے اندر سے ایمان کی دولت نہیں نکل رہی ہے؟ جب حضرت جبریل نے یہ پیغام پہنچایا، وہ نبی رونے لگے اور کہنے لگے پروردگار آج میری آنکھیں کھل گئیں، بھلے میرے پاس کپڑے نہیں تو کوئی بات نہیں، میں تیری راہ میں بھوکا ہوں تو کوئی بات نہیں، یہ سب سے بڑی بات ہے کہ اے اللہ آپ نے میرے اندر ایمان کو بچا کے رکھا ہوا ہے، آپ نے میرے اندر ایمان کو بچا کے رکھا ہوا ہے، یہ سب سے بڑی بات ہے۔ آج ہمیں اس کی فکر کرنی ہے کہ دنیا سے جاتے ہوئے ہم اپنا ایمان بھی بچا کر لے کر جائیں، اور اپنی نسل کا ایمان بھی بچا کر لے کر جائیں۔ اللہ تعالی ہمیں توفیق نصیب فرما دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ جزاکم اللہ تعالی فی الدارین خیرا۔ دعا سے پہلے تقسیم انعامات کی تقریب ہوگی، تھوڑا سا اگر درمیان کا راستہ خالی کر دیں تاکہ بچوں کے آنے کے لیے آسانی ہو۔ سب سے پہلے کمسن تراویح کے امام حافظ ابراہیم مدثر،
اس کے بعد کمسن تراویح کے سامع نمبر ایک حافظ اشحان اور سامع نمبر دو حافظ محمد سبی. اس کے علاوہ جو تربیتی تراویح اس سال ادا کی گئی اس کے اندر الحمدللہ 12 کے قریب حفاظ اکرام تھے جنہوں نے یہ تراویح ادا کی ہے. ان کے نام بھی پکارے جا رہے ہیں. سب سے پہلے حافظ محمد بلال, حافظ عمیر بخشی, حافظ سید حذیفہ اسد, حافظ عبداللہ صدیقی, حافظ حذیفہ فاروق, حافظ احمد فیاض, حافظ حمزہ عقیل, حافظ معاویہ سلمان, حافظ محمد ریان, حافظ عثمان فیاض, حافظ شیخ ابرار احمد, حافظ حسین اشفاق. اس کے علاوہ وہ مختلف بچے جنہوں نے یا تو حفاظ اکرام ہیں جنہوں نے قرآن کریم کہیں پر سنایا ہے یا کسی کی سماعت کی ہے, یا وہ بچے کہ جنہوں نے پوری تراویح جو ہے وہ ابتدا سے انتہا تک ادا کی ہے, ان چند بچوں کے نام پکارے جائیں گے. درمیان میں گزارش کروں گا کہ جو کمسن تراویح کے مقتدی ہیں اور جن بچوں نے نوافل کے اندر قرآن کریم دوپہر میں یہاں پہ سنایا ہے ان بچوں کے انعامات کی تقسیم باہر صحن کے اندر ہوگی. ناظم صاحب سے گزارش ہے کہ ان بچوں کے اندر انعامات تقسیم فرما دیں. حافظ محمد ولد معین, حافظ محمد طفیل, یہ 10 روزہ تراویح کے سامع ہیں. حافظ محمد شرحبیل, حافظ محمد عباد, حافظ دانیال وسیم, حافظ حمزہ اسد, بیٹا جلدی آؤ, حافظ یحییٰ حسینی, یحییٰ حسینی, حافظ محمد, حافظ رافع حسینی, دو نام نہیں, حافظ سید رافع حسینی, حافظ سلمان احمد 15 روزہ تراویح کے سامع, حافظ حسان احمد 29 روزہ تراویح کے سامع, حافظ فصیح الرحمن, حافظ اکبر احمد 15 روزہ تراویح کے سامع, حافظ سید عمر حسینی, حافظ سید عمر حسینی, آ جاؤ آگے, اب ان شاء اللہ العزیز دعا ہوگی. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک نستغفرک ونتوب الیک نستغفرک ونتوب الیک سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. اللہم صل علی محمد کلما ذکرہ الذاکرون وکلما غفل عن ذکرہ الغافلون.
الہ العالمین آپ کا کتنا رحم ہوا، مہربانی ہوئی، آپ نے اپنے گھر میں بٹھا دیا ہے۔ الہ العالمین گھر میں آئے آنے والے کو اللہ خالی ہاتھ نہیں بھیجا جاتا۔ الہ العالمین آپ تو بڑے مہربان ہیں اللہ، جو چیز مخلوقات میں ہے رحم کی، کرم کی، شفقت کی، مہربانی کی، یہ اللہ آپ ہی کی ذات سے نکل کے آئی ہے۔ یا اللہ ہم آپ کے بندے ہیں، آپ کے گھر میں آ کر بیٹھ گئے ہیں، یا اللہ ہم میں سے کسی کو بھی نامراد ناکام نہ لٹائیے گا۔ الہ العالمین قرآن کریم کی برکت سے اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دیجئے گا۔ یا ارحم الراحمین ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ایک امتی کے گناہوں کو اے اللہ معاف فرما دیجئے گا۔ یا ارحم الراحمین ہم سب کی مغفرت فرما دیجئے، ہمارے والدین کی مغفرت فرما دیجئے، ہمارے جملہ اساتذہ کرام کی مغفرت فرما دیجئے، تمام بزرگان دین کی اے اللہ مغفرت فرما دیجئے، اے اللہ گھر والے، رشتہ دار، اے اللہ ساتھ اٹھنے بیٹھنے والے، محبت کرنے والے، خدمت کرنے والے، اے اللہ ہمارے محسنین، اللہ ایک ایک انسان کی اے اللہ مغفرت فرما دیجئے۔ الہ العالمین اس قرآن کریم کی برکت سے یا اللہ ہم ظاہری بیماریوں کے بھی شکار ہیں، باطنی بیماریوں کی بھی شکار ہیں، اے اللہ ہم سب کو شفائے کلی نصیب فرما دیجئے، اے اللہ ہم سب کو شفائے کلی نصیب فرما دیجئے، اے اللہ ہم سب کو شفائے کلی نصیب فرما دیجئے۔ حضرت محتمیم صاحب کے لیے دعا فرمائیے، کافی عرصے سے علیل ہیں، اللہ تبارک و تعالی انہیں کامل شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرما دے، جملہ اہل خانہ کو بھی اور دیگر اعز اقارب اور ان کے گھر میں جو بیمار ہیں اللہ تمام کو شفائے کلی نصیب فرما دے۔ اور جامعہ کے نائب رئیس مولانا محمد ہارون خان صاحب کے صاحبزادے بھی سر پر ہیں، دعا فرمائے کہ اللہ تبارک و تعالی انہیں بھی شفائے کلی نصیب فرما دے۔ یا ارحم الراحمین جتنے بھی لوگ بیمار ہیں، جن جن امراض کے شکار ہیں، یا ارحم الراحمین اللہ تمام کو شفائے کلی نصیب فرما دیجئے، اللہ تمام کو شفائے کلی نصیب فرما دیجئے۔ الہ العالمین ہم سب کی پریشانیاں دور فرما دیجئے، اللہ جتنے بھی لوگ پریشان حال ہیں، جہاں جہاں پریشان ہیں، جن جن صورتوں میں پریشان ہیں، الہ العالمین سب کی پریشانی اپنے فضل و کرم سے دور فرما دیجئے۔ اے اللہ جتنے مسلمان اس دنیا سے جا چکے، اے اللہ تمام کی مغفرت فرما دیجئے، اپنی جوار رحمت میں جگہ عطا فرما دیجئے۔ اے اللہ اس روئے زمین پر ہم جتنے بھی بس رہے ہیں، اے اللہ ہم سب کو صحت والی، تندرستی والی، عافیت والی، سلامتی والی، امن والی، ایمان والی، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سنتوں والی زندگی نصیب فرما دیجئے۔ اللہ اسی پر ہم سب کی زندگی ہو، موت ہو، موت کے بعد کے مراحل ہوں، اے اللہ ہم سب کو نصیب فرما دیجئے۔ یا اللہ ہم سب کو نصیب فرما دیجئے۔ یا ارحم الراحمین ہم جس جہاں میں بھی ہوں اور جو بھی ہماری ضرورت ہو، دینی ضرورت ہو یا دنیاوی ضرورت ہو، اللہ اپنے فضل و کرم سے، یا اللہ اپنے خزانے رحمت سے، یا اللہ اس کے انتظام فرما دیجئے گا، اللہ اس کے انتظام فرما دیجئے گا، اللہ اس کے انتظام فرما دیجئے گا۔ الہ العالمین رمضان المبارک کا مقدس مہینہ، اے اللہ اس کا آخری قیمتی عشرہ ہم پر سایہ کیے ہوئے ہے، یا ارحم الراحمین ہم سب کو اس مہمان کی اللہ قدر اور احترام، اور اللہ اس میں عبادتوں کا اہتمام نصیب فرما دیجئے۔ یا اللہ یہ احترام اور اہتمام ایسا نصیب فرمائیے جیسے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا ارحم الراحمین کیا معلوم آج کی رات آپ نے قیمتی رات بنائی ہو، یا اللہ آپ کے گھر میں بیٹھ کر، یا اللہ آپ کے حضور اپنی جھولیاں پھیلائی ہیں، یا اللہ آپ سے دل کے دکھڑے سنانا چاہتے ہیں، دل کی آرزوئیں تمنائیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتے ہیں۔ الہ العالمین آپ علیم بذات الصدور ہیں، آپ لطیف اور خبیر ہیں، یا ارحم الراحمین ہم میں سے ہر ایک اپنے دل کے اندر آرزوئیں رکھے ہیں، اے اللہ امیدیں رکھے ہوئے ہیں، تمنائیں رکھے ہوئے ہیں۔ الہ العالمین، الہ العالمین تمام کو اپنے فضل و کرم سے پورا فرما دیجئے۔ یا ارحم الراحمین جن احباب نے دعاؤں کے لیے کہا ہے، لکھا ہے، کہنا چاہتے تھے نہ کہہ سکے، یا ہمارے محسنین میں سے، اے اللہ تمام کی دعاؤں کو قبول فرما لیجئے، عبادتوں کو قبول فرما لیجئے، پریشانیوں کو دور فرما دیجئے، اٹکے ہوئے مسائل کو حل فرما دیجئے۔ الہ العالمین ہم سب کی دعاؤں کو، عبادتوں کو، اے اللہ اپنے فضل و کرم سے قبول فرما لیجئے، ہماری دلی تمناؤں کو، آرزوؤں کو اپنے فضل و کرم سے، خزانہ غیب
غیب سے اسباب عافیت سلامتی کے ساتھ اے اللہ پورا فرما دیجئے، اور رمضان المبارک کے یہ جو چند ایام رہ گئے اللہ ہمیں اس کی قدر نصیب فرما دیجئے، قیمتی بنانے والا بنا دیجئے، جب یہ مہمان رخصت ہو رہا ہو تو اے اللہ ہم سب کے لیے جہنم سے خلاصی کا پروانہ لکھا جا رہا ہو، ہم میں سے کوئی بھی محروم نہ ہو کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اس بد دعا پر کہی جانے والے آمین کا شکار نہ ہو جائے جو رمضان پائے اور اس کی بخشش نہ ہو سکے۔ اللہ اس ذلت سے ہم سب کو بچا لیجئے۔ اے اللہ ہماری زندگی میں یہ مقدس مہینہ بار بار آتا رہے، یہ مقدس مہینہ ہمیں بار بار ملتا رہے، ہم سب کو نصیب فرما دیجئے، ہم سب کو نصیب فرما دیجئے، اور صرف نصیب ہی نہ فرمائیے، ایسا نصیب فرمائیے جیسے کہ ہمارے پیارے نبی اس کی قدر فرمایا کرتے تھے، احترام اہتمام فرمایا کرتے تھے۔ اللہ ہم سب کو ایسا نصیب فرمائیے گا، ہم میں سے کسی کو محروم نہ کیجئے گا، اور اس سال کے اس مقدس مہینے میں ہم سے جو کمی کوتاہی ہو گئی ہو اے اللہ ایسا کام سرزد ہو گیا ہو جو آئندہ محرومی کا سبب بن سکتا ہو اے اللہ اس سبب کو ختم فرما دیجئے گا، مگر ہمیں اس سے محروم نہ فرمائیے گا، ہمیں اس سے محروم نہ فرمائیے گا، ہمیں اس سے محروم نہ فرمائیے گا۔ اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منہ عبدک و نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ونعوذ بک من شر ما استعاذک منہ عبدک و نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم، انت المستعان وعلیک البلاغ، ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، وارحمنا معہم برحمتک یا ارحم الراحمین۔